बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक एस्ट्रोनॉमी यूट्यूब चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं ज़मीन के मुताल्लिक़ मुख्तलिफ़ किस्म के नज़रियात को, कि ज़मीन के बारे में लोगों के मुतहर्रिक होने और साकिन होने के बारे में कितने नज़रियात हैं। सबसे पहले जो नज़रिया बहुत अरसे तक चलता रहा है वो ये नज़रिया था कि ज़मीन हमारी ये साकिन है, और बकिया हम चाँद को देखते हैं, फिर इसी तरह ज़ुहल को देखते हैं, फिर इसी तरह सूरज को देखते हैं, या दीगर मरीख़ वग़ैरह जो सय्यारात हैं। ये जितने सय्यारात हैं इनको सय्यारात कहते हैं, और उस दौर के अंदर ये जो सय्यारात थे ये सिर्फ़ 7 थे, जिसकी बुनियाद पर इनको अल-कवाकिबुस-सबअ कहा जाता था, यानी 7 सय्यारात। सय्यारा उसको कहते हैं कि जो चलता हुआ वाज़े तौर पे हमें नज़र आता है, और कुछ ऐसे सितारे हैं कि जो हमें चलते हुए नज़र नहीं आते, अगरचे वो बज़ाहिर हमें तुलू गुरूब उनका नज़र आता है, लेकिन वो हमें अगर टेलीस्कोप के ज़रिए से या किसी दूरबीन के ज़रिए से आप देखेंगे तो वो बज़ाहिर आपको साकिन नज़र आएंगे, एक जगह पर नज़र आएंगे। तो जो कदीम फ़लासफ़ा थे, जो कदीम फ़लकियात दान थे, उन हज़रात ने ये जो 7 सय्यारात थे जिसमें चाँद भी शामिल था, ये इनके लिए उन्होंने एक एक फ़लक को मुकर्रर किया। यानी इसको यूँ समझिए, फ़लक क्या चीज़ होती है, यूँ समझिए कि जैसे हमारी ज़मीन एक बॉल है, फिर इसके आसपास जैसे चाँद है, तो चाँद का जो ऑर्बिट है, यानी जो इसका मदार है, उस मदार के अंदर, उस ऑर्बिट के अंदर, वो ऑर्बिट को अगर आप यूँ समझें कि वो भी एक बॉल की तरह हो जो ज़मीन को चारों तरफ एक फैला हुआ है, तो ये जो फैला हुआ है, ये जो एक बॉल की तरह का है, तो इसको ये लोग फ़लक कहते थे। फिर उसके बाद इसी तरह चाँद है और बकिया जो सय्यारात हैं। अच्छा, याद रखिएगा ये नेपच्यून और प्लूटो ये बाद के अंदर शामिल किए गए हैं, लेकिन उस दौर के अंदर ये 7 सय्यारात मारूफ़ थे। इन 7 के ऊपर एक 8वां फ़लक वो इसी तरह की बॉल थी, यानी हर सय्यारे की उन्होंने एक बॉल की तरह का एक फ़लक उन्होंने फ़र्ज़ किया कि जिसके अंदर वो सय्यारात मौजूद थे। एक 8वां फ़लक उन्होंने माना फ़र्ज़ किया कि जिसको वो कहते थे फ़लक सवाबित। फ़लक सवाबित का मतलब ये था कि जो इन 7 सय्यारात से ऊपर हैं, कि जिनकी हरकत हमें टेलीस्कोप के ज़रिए से भी नज़र नहीं आती, या नज़र आती थी तो इंतहाई कलील होती थी, जिसकी बुनियाद पर उन जितने ऐसे सय्यारात थे, सितारे थे, उनको वो लोग सवाबित कहते थे। सवाबित यानी ऐसा साबिता उस सितारे को कहते हैं कि जो अपनी जगह पर ठहरा हुआ हो, या उसकी इतनी खफीफ हरकत है कि बज़ाहिर उनको जो उस दौर की दूरबीनें थीं उनके ज़रिए से उनको नज़र नहीं आता था। तो खैर, अब इन 7 सय्यारात के ऊपर उन्होंने 8वां एक ऐसा फ़लक फ़र्ज़ किया कि जिसके अंदर वो सारे सय्यारात थे, बड़े बड़े सय्यारात भी, सितारे बड़े बड़े भी थे और छोटे भी थे। अच्छा, यहाँ पर एक फ़र्क मैं अर्ज़ करता चलूँ, एक होता है सय्यारा और एक होता है सितारा। सितारा जो है वो उसको कहते थे कि जो बज़ाहिर रुका हुआ हमें लगे, और सय्यारा उसको कहते हैं जो हमें चलता हुआ वाज़े तौर पे नज़र आए, जैसे चाँद हो गया, मरीख़ हो गया, ज़ुहल हो गया, उतारुद हो गया, सूरज हो गया, ये सय्यारात हैं। और इससे ऊपर जो हमें करोड़ जो हमें सितारे नज़र आते हैं, इनको सितारा कहते हैं। और इंग्लिश के अंदर इनको प्लैनेट्स कहते हैं, और जो दीगर हैं उनको, वो अब भी उनमें फ़र्क किया जाता है, उनको स्टार्स कहा जाता है। तो खैर, अब उन्होंने वो जो बकिया सितारे थे उनको उन्होंने एक फ़लक के अंदर फ़र्ज़ किया।
تو اس طرح کر کے 7 یہ افلاک ہو گئے اور ایک 8واں کہ جس کے اندر دیگر ستارے ہیں۔ پھر اس کے بعد ایک اور ہے، اس کے اوپر انہوں نے ایک فلک کو فرض کیا کہ جس کو فلک الافلاک کہتے تھے، فلک اعظم بھی اسی کو کہتے ہیں، تو اس کو فلک اطلس بھی کہتے ہیں۔ اس کے اندر کسی قسم کا کوئی ستارہ نہیں تھا۔ تو اب ان کا نظریہ یہ تھا کہ ہماری زمین ساکن ہے اور فلک الافلاک یعنی جو سب سے اوپر فلک ہے اس کے بعد کوئی اور فلک نہیں ہے، وہ حرکت کرتا ہے، اور جب وہ حرکت کرتا ہے تو اس کی جو حرکت ہے وہ حرکت 24 گھنٹوں کے اندر مکمل ہوتی ہے۔ ایک اس کا جو سرکل ہے، جو اس کی سرکولیشن ہے اور سرکل کے اندر اس کی جو موومنٹ ہے وہ 24 گھنٹوں کے اندر مکمل ہوتی ہے۔ اب وہ جو فلک الافلاک ہے، وہ فلک الافلاک وہ جب چلتا ہے تو اس کی تبعیت کے اندر، یعنی جب وہ چلتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی چلتے ہیں۔ اچھا، اس کی جو حرکت ہے فلک الافلاک کی وہ مشرق سے مغرب کی طرف ہے، اور جب مشرق سے مغرب کی طرف اس کی حرکت ہے اور زمین ساکن ہے اور دیگر جو سیارات ہیں وہ اپنے اپنے افلاک کے اندر موجود ہیں، تو وہ جو سیارات ہیں وہ اس فلک الافلاک کی حرکت کی تبعیت کے یعنی اس کے ساتھ ساتھ کر کے وہ بھی حرکت کرتے ہیں، اور یہ جو سیارات ہیں یہ اپنے اپنے افلاک کے اندر ساکن ہیں اور انتہائی قلیل ان کی حرکت ہے۔ تو جس کی وجہ سے فلک الافلاک کی حرکت کی وجہ سے جتنے ہمیں سیارے نظر آتے ہیں یا ستارے نظر آتے ہیں، مشرق سے طلوع ہوتے ہیں اور مغرب میں غروب کرتے ہیں، یہ دراصل فلک الافلاک کی حرکت کی وجہ سے ہے۔ اب یہاں پر دوسرا نظریہ، یہ جو نظریہ تھا یہ ارسطو کا تھا، افلاطون کا تھا، اسی طرح قدیم بہت سارے جو فلاسفہ، یونانی فلاسفہ گزرے ہیں، یہ ان کا نظریہ تھا۔ اب ایک دوسرا نظریہ، وہ نظریہ یہ ہے کہ جناب ہماری جو زمین ہے، یہ زمین دراصل یہ حرکت کر رہی ہے اور یہ جو سورج ہے وہ اپنی جگہ پر رکا ہوا ہے، اور جب ہماری زمین گردش کرتی ہے اور اس کا جو ایک چکر ہے اپنے آربٹ کے، اپنے ایکسس کے گرد، وہ 24 گھنٹوں کے اندر مکمل ہوتا ہے۔ یعنی زمین اگر یہاں سے چلی ہے اور پھر دوبارہ جب یہاں پہ آئے گی تو اس کو یہاں تک پہنچنے میں 24 گھنٹے لگیں گے۔ یعنی یوں سمجھیے کہ وہ جو یونانی فلاسفہ تھے وہ فلک الافلاک کی حرکت کے قائل تھے اور یہ لوگ زمین کی حرکت کے قائل ہیں۔ اب یہ کیا کہتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں جی سورج اپنی جگہ پر رکا ہوا ہے، جس کی وجہ سے یہ ہمیں، اور جو زمین کی حرکت ہے وہ مغرب سے مشرق کی طرف ہے، اور جب یہ مغرب سے مشرق کی طرف حرکت کرتی ہے، سورج چونکہ اپنی جگہ پر ٹھہرا ہوا ہے، اس وجہ سے سورج ہمیں مشرق سے طلوع ہو کر مغرب میں غروب ہوتے دکھائی دیتا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جس طرح کہ آپ گاڑی کے اندر ہوں اور باہر ایک درخت ہو، تو آپ جب گاڑی کے اندر سفر کر رہے ہوتے ہیں تو وہ درخت اگرچہ کھڑا ہوا ہے لیکن آپ کو گھومتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ دراصل آپ کی اپنی حرکت کی بنیاد پر ہے۔ تو چونکہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری جو زمین ہے چونکہ یہ حرکت کر رہی ہے، اس حرکت کی بنیاد پر اب وہ جو سورج ہے وہ ہمیں وہ ہے تو ساکن لیکن ہمیں حرکت کرتے ہوئے دکھائی دیتا ہے۔ تو لہٰذا یہ لوگ اس چیز کے قائل ہوئے، اور یہ لوگ یہ افلاک وغیرہ کے، جس کو ہم آسمان کہتے ہیں، ان کے قطعاً قائل نہیں ہیں۔ یہ کہتے ہیں یہ جو چیز ہمیں سامنے نظر آتی ہے تو یہ کوئی آسمان نہیں ہے، یہ کوئی فلک نہیں ہے، بلکہ یہ فضائے خالی ہے۔ چونکہ وہ جو پچھلے فلاسفہ تھے، یونانی فلاسفہ، وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے قائل تھے، وہ واجب الوجود کے قائل تھے، لیکن یہ جو لوگ ہیں یورپین نظریہ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، یہ لوگ اس چیز کے قائل نہیں ہیں، یہ افلاک کے بھی قائل نہیں ہیں۔ پھر اس کے بعد تیسرے نمبر پر ایک اور نظریہ ہے،
اچھا، یہ جو نظریہ تھا زمین کی حرکت کا، یہ نظریہ ہے یورپین نظریہ، اور یہی کوپرنیکس اور اس طرح کے دیگر جو سائنٹسٹ اور ایسٹرانومرز تھے ان کا یہ نظریہ ہے۔ اب ایک تیسرا نظریہ، یہ نظریہ یہ ہے، یہ بھی اس چیز کے جو اس کے قائلین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ زمین حرکت نہیں کرتی، زمین ساکن ہے، the earth is stationary، یہ بالکل سٹل ہے، اور بقیہ آسمان وہ بھی، یعنی جس کو فلک الافلاک کہہ رہے تھے، وہ فلک الافلاک وہ بھی کسی قسم کی کوئی اس کی حرکت وغیرہ کے یہ لوگ قائل نہیں ہیں۔ یہ کیا کہتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ جو جتنے سیارات ہیں، زمین کو چونکہ سیارہ نہیں مانا، جتنے سیارات ہیں وہ تمام کے تمام سیارات وہ اپنے اپنے آربٹ کے اندر، یعنی اپنے اپنے افلاک کے اندر گردش کر رہے ہیں۔ چونکہ یونانی کیا کہتے تھے؟ وہ کہتے تھے کہ نہیں، وہ افلاک حرکت کر رہے ہیں، فلک الافلاک کی حرکت تھی، اور اس کی تبعیت کے اندر اس کے تابع ہو کر دیگر افلاک یہ بھی حرکت کرتے تھے، لیکن سیارات اس کے اندر فکس تھے۔ لیکن جو تیسرا نظریہ ہے، فرق یہ ہے، یہ کہتے ہیں کہ نہیں جناب، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ اپنے اپنے افلاک کے اندر جو سیارات ہیں یہ خود ہی حرکت کر رہے ہیں، ان کی اپنی حرکت ہے۔ مثلا سورج ہمیں مشرق سے طلوع ہو کر مغرب میں غروب ہوتے دکھائی دیتا ہے، تو یہ اس بنیاد پر ہے کہ یہ خود ہی حرکت کر رہا ہے، اس کی اپنی حرکت ہے۔ چاند ہے، مشرق سے طلوع ہوتا ہے، مغرب میں غروب کر رہا ہے، اس کی اپنی حرکت ہے۔ اور دیگر جتنے بھی سیارات وہ ایسٹ سے رائز ہو کر وہ ویسٹ کے اندر سیٹ ہوتے ہیں، یہ تمام کے تمام یہ ان کی اپنی حرکت ہے، یہ ان کی اپنی موومنٹ ہے، اور یہ زمین کے گرد ان کی سرکولیشن ہے۔ وہ لوگ بھی مرکز زمین کے قائل تھے، وہ کہتے ہیں مرکز، جو زمین کا مرکز ہے یہ کل کائنات کا مرکز ہے۔ اور جو یہ تیسرا نظریہ ہے، یہ بھی اس چیز کے قائل ہیں کہ جو زمین ہے وہ رکی ہوئی ہے، ساکن ہے، اور کل کائنات کا جو مرکز ہے وہ اس زمین کا مرکز ہے، اور اس کو مرکزی عالم کہتے ہیں۔ تو اس طرح کر کے یہ تین نظریات ہو گئے۔ اب یہ جو تیسرا نظریہ ہے، یہ امام اہل سنت اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا نظریہ ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا یہ جو نظریہ، یہ وہی قدیم جو یونانیوں کا نظریہ تھا، یہ وہ ہے۔ حالانکہ اگر تھوڑا سا غور کیا جائے اور تدبر کیا جائے تو اعلیٰ حضرت کا نظریہ اور ان کے نظریے کے اندر بہت بڑا فرق ہے۔ وہ آسمانی حرکت کے قائل تھے، اعلیٰ حضرت آسمانی حرکت کے قائل نہیں ہیں۔ وہ دوسرے والے وہ زمین کی حرکت کے قائل تھے، اعلیٰ حضرت زمین کی حرکت کے قائل نہیں ہیں۔ وہ یونانی سیارات کو اپنے مقام پر اپنے افلاک میں فکس مانتے تھے، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ افلاک کے اندر سیارات کو فکس نہیں مانتے بلکہ ان کی اپنی حرکت مانتے ہیں۔ تو یہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ ان سے متاثر ہو کر آپ نے یہ نظریہ قائم نہیں کیا، اور نہ ہی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ حرکت زمین کے قائل ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے دونوں کا رد فرمایا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے دلائل کے ساتھ دونوں کا رد فرمایا۔ جو یونانی نظریہ تھا اس کا رد جو آپ نے فرمایا جس کتاب کے اندر، اس کتاب کا نام ہے الکلمۃ الملہمہ۔ اس کے اندر بہت سارے دیگر بھی جو یونانی نظریات تھے جو باطل تھے، آپ نے ان کا رد فرمایا اس کتاب کے اندر، جو فتاوی رضویہ شریف کی 27ویں جلد 27 والیوم کے اندر موجود ہے۔ اور دوسرا جو یورپین نظریہ تھا زمین کی حرکت کا، آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا بھی بڑا تفصیلی رد فرمایا، اور کتاب کا نام ہی یہی ہے، فوز مبین در رد حرکت زمین، یعنی اس کی بنیاد یہی ہے۔ اب ایسا نہیں ہے کہ اس کتاب کے اندر صرف اور صرف حرکت زمین اور زمین کے ساکن ہونے کو بیان کیا گیا ہے، نہیں، بلکہ اس کے اندر اور بھی فزکس کے کافی سارے جو موجودہ دور کے اندر مسلمات ہیں اور جن اصولوں کو مانا جاتا ہے، آپ رحمۃ اللہ علیہ نے دلائل کے ساتھ ان کا رد فرمایا۔ تو یہ تین قسم کے نظریات تھے۔ اس نظریے کے اندر آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جو معیار بنایا ہے دلائل کے اندر، وہ آپ نے یہ نہیں کہ جناب قرآن نے یہ فرمایا، حدیث نے یہ فرمایا، بے شک
फरमाया, कुरान ने और हदीस ने जो कुछ भी फरमाया, ये सब के सब आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने अलग किताब के अंदर बयान फरमाए, अलग किताबें इन पर। लेकिन जहाँ तक बात थी साइंसी दलाइल की और फलकियाती दलाइल थे जो, तो उसके लिए आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब फौज़ मुबीन दर रद्द हरकत ज़मीन के अंदर 105 दलाइल जो कि सारे के सारे अक़लियात पर मुश्तमिल थे, जो इन्हीं की जो यूरोपियन नज़रिया था उन्हीं की किताबों की जो आपके दौर के अंदर थी, उन्हीं की किताबों से आपने नकल करके फिर उनका रद्द फरमाया। उस वक्त उनके जो मुसल्लमात थे उनको सामने रख कर आपने उनका रद्द फरमाया। उसके अंदर एक फ़र्क भी अर्ज़ कर दूं, मिसाल के तौर पर उस दौर के अंदर वो लोग ये कहते थे कि सूरज रुका हुआ है, साकिन है। अगरचे अब मौजूदा दौर के अंदर सूरज की भी हरकत मानी जाती है, लेकिन इंतहाई खफीफ मानी जाती है, बहुत कलील मानी जाती है। और एक नामालूम सैयारे के गिर्द ये हमारा जो सूरज है अपने मुकम्मल सोलर सिस्टम के साथ वो गर्दिश कर रहा है। लेकिन ये बात याद रखिए कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के नज़रिए के मुताबिक ये जो मौजूदा सोलर सिस्टम है ये बातिल है, आपके नज़दीक बिल्कुल इसकी कोई वक़्त नहीं है। उसकी वजह यह है कि ज़मीन की हरकत की बुनियाद पर यह सोलर सिस्टम बनाया गया है। यानी जिस जगह पर अगर आप ज़मीन को मरकज़ मानकर फिर जो सैयारात की तरतीब बनाते हैं, वहाँ जब सूरज का चौथा नंबर आता है तो ये लोग क्या करते हैं, सूरज को मरकज़ बनाकर जहाँ सूरज हमारे चौथे नंबर पर आता है, ये वहाँ से सूरज को मरकज़ बनाकर ये फिर जो ज़मीन है इसको सूरज की जगह पर रखते हैं। तो इस तरह करके ये फ़र्क बीच में आता है। यानी आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक ये जो सोलर सिस्टम है ये बातिल है, बल्कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का जो नज़रिया है उसमें बाकायदा तौर पर अलग तौर पर एक पूरा सिस्टम है। और वो सिस्टम किस लिहाज से है कि ज़मीन से जो सैयारा ऊपर है उस लिहाज से उसका मकाम है। तो ये 3 नज़रियात थे जो आपके सामने बयान करना मकसूद था। अब इसके बाद अगली वीडियो के अंदर हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मज़ीद इसी नज़रिए को सामने रखकर और आगे लेकर हम इसको मज़ीद आगे लेके जाएंगे और फिर हम ये बताएंगे कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का ये जो नज़रिया है इसके फिर जब कोई चीज़ ज़मीन पर आती है, जैसे जो हरकत ज़मीन के कायल हैं वो ये कहते हैं कि जनाब जो ज़मीन है उसके अंदर कशिश है, कशिश की बुनियाद पर कोई भी चीज़ है वो ज़मीन पर आती है। तो आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का नज़रिया इसके बारे में क्या है कि क्यों ज़मीन पर चीज़ें आती हैं, इसकी क्या वजह है, और फिर मज़ीद सेटेलाइट की भी हम बहस करेंगे और फिर हम बहुत सारे दलाइल आपके सामने रखेंगे जिसके अंदर ये बात सामने आएगी कि जनाब आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का नज़रिया ज़मीन साकिन होने का यही हक़ है और सच है।